بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج ہم جو دعا سیکھیں گے، یہ دعا دل کے 12 امراض کا علاج ہے. اس دعا کو اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں اور اپنے سینے پر دم کریں، انشاءاللہ تعالی شفا حاصل ہوگی. یہ دعا سیکھتے ہیں، آپ نے اس کو غور سے سننا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ یا رحمن یا رحیم، دلی ما راکن مستقیم بحق، اِیَّاکَ نَعْبُدُ وَإِیَّاکَ نَسْتَعِينَ. ایک مرتبہ پھر سن لیں. یا اللہ یا رحمن یا رحیم، دلی ما راکن مستقیم بحق، اِیَّاکَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ.